डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आपका ये चैनल फ़ी सबीलिल्लाह है और इसकी हर वीडियो को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और सवाब जारिया के लिए फॉरवर्ड भी कर दिया करें। अल्लाह हाफिज़। तो आइए उन 8 दिलों का तज़किरा सुनिए जो अल्लाह को पसंद हैं, और मेरे और आपके लिए एक लम्हा फिक्रिया है। हम भी इन दिलों का तज़किरा कुरान की जुबानी सुने और फिर सोचें कि मैं इस वक्त कौन से दिल का मालिक हूं। मेरा दिल कैसा है? पहला दिल अल-क़ल्बुस सलीम, सलामती वाला दिल, जिसमें शिरक नहीं, कुफर से सलामत, बिदअत से सलामत, जिल्लत वाले कामों से सलामत, अल्लाह की याद, इखलास, आखिरत की फिक्र। ये दिल अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। यौम ला यन्फ़उ मालुन वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम। अल्लाह को वो दिल पसंद है जो कल्ब सलीम हो। क़यामत को न औलाद काम आएगी, न क़यामत को माल काम आएगा। दूसरा दिल जो अल्लाह ताला को पसंद है अल-क़ल्बुल मुनीब। क़ल्ब मुनीब वो होता है जो अल्लाह की तरफ रुजू करने वाला। जब भी पुकार उठे रब की तरफ, उम्मीद की गिरा बंधे रब की तरफ, सोच आए ये कैसे होगा, होगा क्योंकि मेरा रब मेरे साथ है। ये मैं कैसे कर पाऊंगा, ऐसे कर पाऊंगा, रब मुझे तौफीक देगा। तीसरा दिल जो अल्लाह को पसंद है अल-क़ल्ब अल-मुख़बित। क़ल्ब मुख़बित, इख़बात वाला दिल। इख़बात का मतलब होता है दिल की भरपूर तवज्जो। उठा है अल्लाहु अकबर, बैठा है अल्हम्दुलिल्लाह, खाना खाया है अल्हम्दुलिल्लाह, चलते फिरते सुभान अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। उसकी जुबान की आदत ये बन गई है कि वो अल्लाह का जिक्र करने के बगैर उसको चैन ही नहीं आता। मेरे मुअज़्ज़िज़ भाइयों, ये क़ल्बी कैफियत बनती हैं तो इसके भी कुछ उसूल हैं। अपनी जिंदगी को दोबारा से रीशेड्यूल करो। सुबह से लेके 24 घंटे का शेड्यूल बनाओ। इस वक्त मैंने उठना है, इस वक्त मैंने पढ़ना है। मेरे 20 यार आ जाए मेरे दरवाजे पे, मैं बूट की नोक में रखता हूं जो मुझे नमाज लेट करता है। मेरे 25 पार्टनर आ जाएं, मुझे कोई परवाह नहीं इनकी, जिसके साथ चलने से मेरी नमाज चली जाए, मेरा कुरान ना पढ़ा जाए। दीन मेरा मुहिम है, मेरी जिंदगी है तो इबादत है। मैं किसी माल को कुछ नहीं समझता। इमाम ज़ुहरी कहा करते थे ये माल इंदी कबारा। जिस तरह जानवर का फजला होता है, इससे बड़ी मैं इसकी कीमत समझता ही कोई नहीं हूं। इतना कमाल उनका दिल था। आज इंसान की ये सोच खत्म हो गई है। भरपूर तवज्जो क्यों नहीं होती? इस दिल में है पता नहीं क्या कुछ। आप इस दिल को खोल के देखो, हजारों ऐसी निकलेंगी चीजें। दिल छोटा सा है, इसको अल्लाह की मोहब्बत से भरो, उसके महबूब की मोहब्बत से भरो, कुरान की मोहब्बत से भरो। यही वजह है कि हजारों चीजें रखने के बावजूद भी चैन नहीं है। कोई गलियों में धक्के खा रहा है, कोई बाजारों में धक्के खा रहा है, और झूठे और इमिटेशन दिल बना के एक दूसरे को गिफ्ट दिए जा रहे हैं। चैन फिर भी नहीं मिलता। चौथा दिल जो अल्लाह को पसंद है अल-क़ल्बुल वजिल। ऐसा दिल जिसमें अल्लाह का खौफ है। वो कांपता ही रहता है, जब भी देखो रो रहा है, जब भी देखो परेशान है। किस बात पे? वल्लज़ीना युअतून मा आतौ व क़ुलूबुहुम वजिलह अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन। कुछ लोग कांपते फिरते हैं, उनको खौफ क्या है? अल्लाह के पास जाना है, किस मुंह से जाऊंगा? मैं अल्लाह के सामने कैसे पेश होऊंगा? मैंने किया क्या है? सईदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने पूछा, अल्लाह की सुन, ये चोर होंगे, ये शराबियों की बात हो रही है, ये जानियों की बात हो रही है? कहा आयशा नहीं, ये तहज्जुद गुजारों की बात हो रही है और सदका ज़कात देने वालों की, कि वो रोते इस बात पे हैं न जाने ये नजराना इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल भी होगा कि नहीं होगा। उनको ये खौफ। कैसा खौफ? उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जैसा बहादुर, लेकिन जमीन पे बैठा रोई जा रहे हैं, रोई जा रहे हैं। कहते हैं या लैतनी कुन्त तिबना, काश में एक धागा होता मेरा कल को हिसाब न होता।
کاش میری ماں نے مجھے جنا نہ ہوتا، میں کل قیامت کو حساب کیسے دوں گا۔ وہ عائشہ جس جیسی پاک دامن اللہ نے پیدا ہی نہیں کی، ہاتھ میں درخت کا پتا ہے۔ کسی نے پوچھا مومنوں کی ماں آپ کیوں روئی جا رہی ہیں؟ کہتی ہیں یا لیتنی کنت ورقۃ من هذه الشجرہ، کاش میں ایک درخت کا پتا ہوتی، مجھے کوئی جانور کھا لیتا، میں کل قیامت کو حساب کیسے دوں گی۔ اس طرح کا دل اللہ کو پسند ہے۔ ہمارا تو دل اللہ اس کو نیک بنا دے۔ معمولی سی نماز پڑھ لے تو اللہ پہ احسان جتلانے لگ جاتا ہے، میں نمازیں 4 پڑھتا ہوں، نہیں میں 3 تو پڑھتا ہوں۔ ارے اللہ کے بندے 4 پڑھو گے پھر بھی فائدہ تمہیں کیا ہوگا جب تک 5 نہیں پڑھو گے؟ ایک نماز چھوڑو گے 6,500 سال جہنم میں جلنا پڑے گا، کہاں کی ایمانی رہ گئی ہے؟ 5واں دل جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، القلب التقی، متقی دل۔ متقی دل وہ ہوتا ہے جس کے دل میں اللہ کی نشانیوں کی قدر ہوتی ہے، اللہ کی نشانیوں کی عظمت ہوتی ہے۔ وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، جو اللہ کی شعائر کی عظمت کو اپنے دل میں پیدا کر لیتا ہے یہ اس کے دل کے متقی ہونے کی نشانی۔ اللہ کے شعائر کون سے ہیں؟ بیت اللہ، مسجد نبوی، بیت المقدس، تمام دنیا کی مساجد، اہل علم، اہل قرآن، علماء، یہ اللہ کی نشانیاں ہیں۔ 6واں دل جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، القلب المہدی، ہدایت یافتہ دل۔ ہدایت یافتہ دل کون سا ہے؟ جو اللہ کے فیصلوں پہ راضی ہونے والا ہے۔ جو میرے رب نے فیصلہ کیا ٹھیک کیا، مجھے وقتی طور پہ سمجھ نہیں آتا لیکن جو فیصلہ کیا ٹھیک کیا، اور جو رب کے فیصلے ہیں اس سے پیارے فیصلے ہو ہی نہیں سکتے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ۔ جس کے دل میں ایمان آ جاتا ہے، ہدایت آ جاتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو ایسی ہدایت دیتے ہیں اس اطمینان کی وجہ سے، اور وہ ہر چیز کو جانتا ہے، پھر اس کا دل ڈھولتا نہیں ہے۔ 7واں دل جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، القلب المطمئن، اطمینان والا دل۔ کیسا اطمینان والا دل؟ جس کے دل میں اطمینان پیدا ہوتا ہے توحید سے، قرآن سے، ذکر سے، عبادت سے، کسی کے ساتھ نیکی کرنے سے، خیر خواہی سے، ہمدردی سے، ہر وقت نیکی کے لیے سوچتے رہنے سے۔ یہ اس کی قلبی کیفیت ہے۔ اس کو چین کھانے سے نہیں آتا، اس کو چین موسیقی سننے سے نہیں آتا، وہ کانوں کی توہین سمجھتا ہے۔ میرے اتنے پیارے کان جس میں قرآن جاتا ہے وہاں موسیقی جائے؟ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ مومنوں کے دلوں کو تو سکون اور چین ملتا ہے تو اللہ کے ذکر سے ملتا ہے۔ اللہ کا ذکر ہو تو چین آئے گا۔ اس دل کے اندر اگر سکون چاہیے تو اللہ کا ذکر کرو۔ 8واں اور پسندیدہ دل جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے وہ ہے القلب الحی، زندہ دل۔ ارے مردہ دل بھی کو ہوتا ہے؟ جی مردہ بھی ہوتا ہے۔ ایک زندہ دل ہے، ایک مردہ دل ہے۔ مردہ اللہ کو پسند نہیں ہے اور زندہ دل اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ کون سا ہے زندہ دل؟ ان فی ذلک لذکری لمن کان له قلب او القى السمع وهو شہید۔ زندہ دل وہ ہوتا ہے جو قرآن کو، حدیث کو غور سے سنتا ہے، پھر جگہ دیتا ہے اپنے اندر، اٹھنے سے پہلے یہ پلاننگ کر لیتا ہے کہ میں نے یہ کام کرنا ہے۔ اور مردہ دل کون سا ہے؟ کبھی کبھی منافق بھی اللہ کے رسول کی مجلس میں آ جایا کرتے، بیٹھے رہتے سوچ کسی اور طرف۔ جب مجلس ختم ہوتی، کیونکہ نام ہی لگوانا ہوتا تھا نا، ہم بھی آئے ہیں، جاتے کیا کہتے؟ حضرت محمد میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، وہ جاتے کیا کہتے؟ ماذا قال آنفا، محمد ابھی کیا کہہ رہے تھے؟ سنا ہی نہیں۔ قرآن و حدیث کو غور سے سننا، سمجھنا،
دل میں جگہ دینا اور اس کے مطابق عمل کرنے کی پلاننگ کرنا، یہ زندہ دل ہے۔ اللہ ہمیں ان 8 دلوں کی کیفیات نصیب فرما دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم قرآن مجید ترجمے تفسیر سے سنیں، سیکھیں، عمل کریں تاکہ مسلم بائی برتھ کی بجائے مسلم بائی پریکٹسنگ اسلام بن جائیں۔ السلام علیکم۔ ہمارا اللہ ایک وہ رب العالمین ہے، ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک وہ رحمت للعالمین ہے، ہمارا قرآن ایک وہ کلام اللہ آسمانی کتاب ہے۔ اپنے مرحومین تمام مسلمین اور مسلمات کے ایصال ثواب کے لیے دعا ضرور کریں۔